आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज यहाँ पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस नाम मुबारक की फजीलत तौसीफ़ और सना बयान करने की सादत हासिल करेंगे, वो नामी नबी है अज़ीज़ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। लफ्ज़ अज़ीज़ अरबी ज़बान में इज़्ज़त, अज़मत, क़ुव्वत, शान व शौकत और नायाब और मुनफरिद होने के मफ़हूम में इस्तेमाल होता है। ये नाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़मत, रफ़त और मकाम बुलंद को ज़ाहिर करता है। इरशाद रब्बानी है व रफ़ाना लका ज़िक्रक, सूरह नशरा आयत नंबर 4। और हमने तुम्हारे ज़िक्र को बुलंद कर दिया। इस आयत से वाज़ेह होता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऐसी इज्जत और रफ़त अता की गई जो किसी और को नसीब नहीं हुई। अल्लाह ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़िक्र को क़यामत तक के लिए बुलंद फरमाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करने वाले जलील होते रहे और आपकी इज्जत बरकरार रही। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस्म मुबारक हमेशा इज्जत और एहतराम के साथ लिया जाता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में भी अजीज थे, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के सिवा किसी के मोहताज न थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुश्मनों ने आपको तकलीफ देने की कोशिश की, मगर अल्लाह ने आपकी इज्जत और अजमत को बुलंद फरमाया और दुश्मन नाकाम और नामुराद हुए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल लिल आलमीन भी हैं, मगर साथ ही जलाल और इज्जत के आला मकाम पर भी फाइज हैं। जब कुफारे मक्का ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत की तो आपने सब्र के साथ इज्जत और वक़ार को बरकरार रखा और आखिरकार फतह और इज्जत आपके हिस्से में आई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा में जा बजा अजीज होने के जलवे नजर आते हैं। इरशाद रब्बानी है, बेशक अल्लाह और इसके फरिश्ते नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते हैं। ए ईमान वालो, तुम भी इन पर दरूद और खूब सलाम भेजा करो। इस आयत में अल्लाह ताला ने खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्जत और मकाम को बयान किया। ये सिर्फ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुसूसियत है कि अल्लाह और इसके तमाम फरिश्ते मुसलसल आप पर दरूद भेजते हैं। अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो इज्जत और रुतबा दिया, इसमें अहले ईमान को भी शरीक होने का हुक्म दिया कि अगर तुम्हें इज्जत चाहिए तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजो। इसका मतलब ये है कि जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जुड़ जाए वही असल में इज्जत वाला होगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मुबारक अजीज इनकी शान व अज़मत और अल्लाह की अता करदा रफ़त का मज़हर है। फतह मक्का इस हकीकत का सबसे बड़ा सबूत है कि अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हकीकी इज्जत और अज़मत अता फरमाई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुश्मनों को आपकी इज्जत को तस्लीम करना पड़ा। यही वो मकाम है जहाँ वरफ़ाना लका ज़िक्रक की हकीकत पूरी तरह ज़ाहिर हुई। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबाए रिज़वानुल्लाह पर मक्का में जुल्म सितम बढ़ गया तो अल्लाह के हुक्म से आपने मदीना की तरफ हिजरत फरमाई, लेकिन कुफारे मक्का ने अपनी दुश्मनी जारी रखी और कई जंगें मुसल्लत की। अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्जत और रफ़त को बुलंद फरमाया और बिल आखिर फतह मक्का का वक्त आया। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 10,000 सहाबा इकराम के साथ मक्का में दाखिल हुए तो आपकी हैबत और इज्जत ऐसी थी कि दुश्मनों में से कोई मुकाबले की हिम्मत ना कर सका। कुफारे मक्का जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ थे, आपकी इज्जत और रौब को देखकर झुक गए। बावजूद इसके कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फातेह बनकर दाखिल हो रहे थे, लेकिन आपकी आजिज़ी भी बेमिसाल थी।
آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سر مبارک جھکا ہوا تھا اور آپ فرما رہے تھے، آج رحم اور معافی کا دن ہے، آج کسی سے بدلہ نہ لیا جائے گا۔ جب ابو سفیان جو اس وقت تک مسلمان نہیں ہوئے تھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لشکر کو دیکھ کر حیران ہوئے تو حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، ابو سفیان، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جلال اور عزت ہے، اب اسلام قبول کر لو ورنہ کچھ نہیں بچا پاؤ گے۔ ابو سفیان نے کہا، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم واقعی عزیز و معظم ہیں، اور پھر اسلام قبول کر لیا۔ وہی لوگ جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دشمن تھے، آج آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عزیز اور معظم ہونے کا اعتراف کر رہے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جاؤ تم سب آزاد ہو۔ یہی وہ لمحہ تھا جب دنیا نے دیکھا کہ عزت اور وقار اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ہے۔ صحابہ اکرام نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو عزیز ماننے کا مطلب یہ سمجھتے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے نزدیک بلند ترین مقام رکھتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کوئی شکست نہیں دے سکتا، کیونکہ اللہ نے آپ کو غالب اور عزیز بنایا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کی مخلوق میں سب سے زیادہ محترم، محبوب اور بلند مرتبہ ہیں۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عزت پر کبھی سمجھوتا نہیں کرتے تھے۔ جب ایک شخص نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں نازیبا الفاظ کہے تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے سخت غصے میں کہا، خدا کی قسم، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دنیا میں سب سے زیادہ عزت والے ہیں۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، یا رسول اللہ، آپ کے بغیر ہمیں کوئی عزت نہیں، اگر آپ نہ ہوتے تو ہم کچھ بھی نہ ہوتے۔ صحابہ اکرام جب کسی جنگ میں شریک ہوتے تو وہ جانتے تھے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عزیز ہیں، یعنی اللہ نے آپ کو ہر حال میں عزت دی ہے، اور یہی چیز ان کے حوصلے کو بڑھاتی تھی۔ غزوہ بدر میں صحابہ نے کہا، یا رسول اللہ، اگر آپ دریا میں بھی کودنے کا حکم دیں گے تو ہم کود جائیں گے، کیونکہ آپ اللہ کے نزدیک عزیز ہیں۔ غزوہ حنین میں جب مسلمانوں کے قدم اکھڑ گئے تو حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے بلند آواز میں کہا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے ساتھ ہیں اور وہی سب سے عزیز ہیں۔ جب حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تکلیف میں دیکھا تو انہوں نے کہا، یا رسول اللہ، آپ تو ہمارے عزیز ترین ہیں، پہلے ہمیں تکلیف دے دیجئے مگر آپ نہ سہیں۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، ہم نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے زیادہ کسی کو عزیز اور محترم نہیں پایا، مگر ان کی عاجزی بھی بے مثال تھی۔ اہل تصوف کے نزدیک بھی عزیز کا مطلب صرف عزت اور عظمت ہی نہیں، بلکہ وہ ہستی جسے اللہ نے تمام کائنات میں منفرد اور محترم بنایا، وہ نبی جس کی محبت اور تعظیم ہر چیز پر مقدم ہے، وہ رسول جس کی قربت روحانی عروج اور معرفت الہی کا ذریعہ ہے۔ شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں، حقیقی عزت وہ ہے جو اللہ نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دی، اور جو ان سے جڑا وہی عزت دار ہوا۔ بایزید بستامی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں، اگر کسی کو اللہ کے دربار میں عزت چاہیے تو وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے در پر جھک جائے۔ امام ربانی مجدد الافسانی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عزت اور رعب کی برکت سے ولیوں کو عظمت ملتی ہے، اور جو ولی آپ کے عشق میں فنا ہو وہی اصل عزیز ہوتا ہے۔ حضرت داتا گنج بخش علی حجویری رحمۃ اللہ کا فرمان ہے،
اگر کوئی دل سے چاہتا ہے کہ اللہ اس کو عزت دے تو وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے در پر آ جائے۔ مولانا جلال الدین رومی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، جو چاہتا ہے کہ اس کے دل میں روشنی ہو وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے در پر آ جائے، کیونکہ وہی عزیز ہیں، وہی محترم ہیں اور وہی اصل نور ہیں۔ امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں، اگر کسی کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مقام کی معرفت درکار ہو تو وہ اس آیت پر غور کرے کہ اللہ خود آپ پر درود بھیج رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہم سب کو اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے دلوں کو ان کی محبت سے جگمگاتا رکھے، آمین۔ تو آئیے مل کر درود پاک پڑھتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، صدق اللہ العظیم۔